अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। आज हम आपको सैर करवाने जा रहे हैं एक ऐसे मुल्क की जो कि दुनिया के आखिरी किनारे पर मौजूद है। इस मुल्क के कुदरती नज़ारे दुनिया भर में सबसे ज़्यादा खूबसूरत माने जाते हैं। इस मुल्क के बारे में आप जानते हों या ना जानते हों, इस मुल्क की क्रिकेट टीम को आप ज़रूर जानते होंगे। इस मुल्क के चारों तरफ पानी है। इस मुल्क का ज़मीनी रास्ता किसी भी मुल्क से नहीं लगता। आज हम सैर करने वाले हैं न्यूजीलैंड मुल्क की। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप पाकिस्तान और इंडिया से इस मुल्क में कैसे जा सकते हैं, न्यूजीलैंड की तारीख क्या है, न्यूजीलैंड के रस्म व रिवाज, इस मुल्क की करेंसी, इस मुल्क के हालात, इस मुल्क की खूबसूरत मशहूर मकामात। तमाम तफसील के साथ आज की वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो चलें अब वीडियो का आगाज़ करते हैं। न्यूजीलैंड एक खूबसूरत और मुनफरिद मुल्क है जो जनूबी बहरुल काहिल में वाक़ है। ये कुदरती खूबसूरती, मतनूዕ सकाफ़तों और एक आरामदेह तर्ज ज़िंदगी के लिए मशहूर है। न्यूजीलैंड जो एक आइलैंड मुल्क है जो कि 2 बड़े जजीरे पर मुश्तमिल है, जनूबी आइलैंड और शुमाली आइलैंड, और इसके अलावा 600 छोटे जज़ायर भी मौजूद हैं। न्यूजीलैंड की सरहदें इसकी जुग्राफियाई तौर पर अलग थलग और मुनफरिद पोजीशन की वजह से दुनिया के दीगर ममालिक से मुख्तलिफ हैं। ये एक जजीरा नुमा मुल्क है जिसकी सरहदें सिर्फ समंदर से मिलती हैं। न्यूजीलैंड का साहिली खिता तकरीबन 15,000 किलोमीटर तवील है। इस मुल्क की कुल आबादी 2024 की मरदमशुमारी के मुताबिक 53,38,000 के करीब है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के 123वें नंबर पर आता है। इस मुल्क का कुल रकबा 2,68,021 मुरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया में 75वें नंबर पर आता है। ये एक आइलैंड मुल्क है जिसके चारों तरफ पानी है। इस मुल्क में हर तरह से अमन है और लोग भी बहुत अच्छे हैं। दूसरे मुल्कों से आने वाले लोगों की बहुत इज़्ज़त करते हैं। दोस्तों, न्यूजीलैंड को हम ज़्यादातर क्रिकेट टीम की वजह से जानते हैं, लेकिन इस मुल्क के बहुत से हक़ाइक़ से हम नावाकिफ़ हैं। आज की वीडियो देखने के बाद न्यूजीलैंड को मुकम्मल तौर पर जान पाएंगे। न्यूजीलैंड में सरकारी तौर पर 2 ज़बानें बोली जाती हैं। अंग्रेज़ी यहाँ की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है। माओरी ज़बान ये न्यूजीलैंड के असल बाशिंदों की ज़बान है। अगरचे अंग्रेज़ी ज़बान सबसे ज़्यादा आम है, लेकिन माओरी ज़बान को भी अहमियत दी जाती है और इसे सरकारी तौर पर तस्लीम किया गया है। न्यूजीलैंड की सकाफ़त में माओरी ज़बान का गहरा असर है। यहाँ तक कि कुछ अरसा पहले माओरी लोगों को पार्लियामेंट में भी शामिल किया गया है। दोस्तों, आपको यहाँ हैरान कुन हक़ाइक़ बताती चलूँ, ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ इंसानों से ज़्यादा भेड़ें रहती हैं। जी हाँ, आबादी के लिहाज से भेड़ें इंसानों से भी ज़्यादा हैं। ये मुल्क इंतहाई साफ़ सुथरा और पुरकशिश फ़िज़ाओं से भरा हुआ है। सरसब्ज़ पहाड़ और हर तरफ से समंदर से घिरा हुआ। अगर बात की जाए इस मुल्क के मौसमों के बारे में, तो दिसंबर से फरवरी तक शुमाली जजीरे का मौसम गर्म रहता है, तेज़ धूप निकलती है और बारिशें भी कम होती हैं। जून से अगस्त जनूबी जजीरा बहुत सर्दी होती है और बारिशें भी बहुत ज़्यादा होती हैं और कुछ पहाड़ी इलाकों में बर्फ़बारी भी होती है। इसके अलावा कुछ इलाकों में खुश्क साहिली भी रहती है और तूफ़ान भी आते हैं। इस मुल्क में जमहूरी पार्लिमानी निज़ाम है। न्यूजीलैंड की मईशत का दारोमदार खेती बाड़ी, डेयरी फार्मिंग, फल सब्जियों और गोश्त के एक्सपोर्ट पर है। इस मुल्क में डेयरी फार्मिंग बहुत जदीद तरीके से की जाती है, जिससे प्रोडक्शन में भी बहुत ज़्यादा इजाफा होता है। इसके अलावा टूरिज़्म इंडस्ट्री भी मईशत को बहुत ज़्यादा सहारा देती है। अब एक नज़र डालते हैं न्यूजीलैंड के मज़हबों पर। न्यूजीलैंड में मजहबी आज़ादी का हक आइन में महफूज है। 19वीं सदी में बरतानवी आबादकारों के साथ मसीही मुबल्लिगीन भी आए थे और उन्होंने माओरी आबादी में मसीहत की तबलीग की थी। आज भी न्यूजीलैंड की आबादी का एक बड़ा हिस्सा मसीही है। गुज़िश्ता चंद दिहाइयों में न्यूजीलैंड में इस्लाम का असर नुमायां तौर पर बढ़ा है। मुल्क में मुसलमानों की तादाद में इजाफा हुआ है और उन्होंने अपनी मसाजिद और इस्लामी मराकज़ कायम किए हैं। इसके अलावा न्यूजीलैंड में हिंदू मत, बुद्ध मत, सिख और दीगर मज़ाहिब के पैरोकार भी मौजूद हैं।
انہوں نے اپنے مذہبی تہوار اور رسومات کو قائم رکھا ہوا ہے۔ اب ایک نظر ڈالتے ہیں نیوزی لینڈ کی تاریخ پر۔ نیوزی لینڈ میں پہلے آباد ہونے والے ماؤری لوگ تھے جو تقریباً 1300 سال پہلے پولینیشیا سے آئے تھے۔ ماؤریوں نے اپنی آمد کے بعد زمین کی کاشتکاری، مچھلیاں پکڑنے اور جنگلات سے فائدہ اٹھانا شروع کیا۔ انہوں نے اپنی ایک منفرد ثقافت، زبان اور روایات کو جنم دیا۔ ماؤری ثقافت کا ایک اہم حصہ ٹاٹو اور موکو ہے، جو کہ ان کی شناخت اور تاریخ کا اظہار کرتے ہیں۔ 1769 میں برطانوی بحری جہاز کا کپتان جیمز کک نیوزی لینڈ پہنچا اور اسے یورپ کے نقشے پر لایا۔ 19ویں صدی میں برطانویوں نے نیوزی لینڈ میں آباد کاری شروع کی اور ماؤریوں کے ساتھ زمینوں پر قبضہ کرنا شروع کیا۔ ماؤریوں اور برطانویوں کے درمیان زمین اور اقتدار پر متعدد لڑائیاں ہوئیں۔ آخر کار 1840 میں ایک معاہدہ ہوا جس کے تحت نیوزی لینڈ کو برطانوی تاج میں شامل کر لیا گیا۔ 19ویں اور 20ویں صدی میں نیوزی لینڈ نے تیزی سے ترقی کی اور ایک خوشحال ملک بن گیا۔ نیوزی لینڈ نے پہلی اور دوسری عالمی جنگوں میں برطانیہ کے ساتھ مل کر حصہ لیا۔ 1947 میں نیوزی لینڈ کو برطانیہ سے مکمل خود مختاری حاصل ہوئی۔ آج کا نیوزی لینڈ ایک متنوع ثقافتی ملک ہے جہاں ماؤری، یورپی، ایشیائی اور دیگر نسلوں کے لوگ رہتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ اولمپکس میڈل بھی اسی ملک کے پاس ہیں۔ نیوزی لینڈ کا 80% حصہ خالی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنوبی جزیرے کا ایریا مکمل طور پر پہاڑوں اور اونچی نیچی زمین سے بنا ہوا ہے، جہاں روڈ تک بھی مشکل سے بنایا جا سکتا ہے۔ اس لیے زیادہ تر آبادی شمالی جزیرے میں آباد ہے۔ ورلڈ وار 2 سے پہلے تک نان وائٹ لوگ اس ملک میں داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ اس ملک میں کرپشن نہ ہونے کے برابر ہے، اس لیے اس ملک کو بزنس فرینڈلی ملک بھی کہا جاتا ہے۔ نیوزی لینڈ کی کرنسی نیوزی لینڈ ڈالر ہے، جو پاکستانی 175 روپے کے برابر اور انڈین 51 روپے کے برابر ہے۔ دوستو، اس پورے جزیرے میں ایک بھی سانپ نہیں ہے، جبکہ اس کے ہمسایہ ملک آسٹریلیا، جو کہ 2000 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، دنیا کے خطرناک ترین سانپ پائے جاتے ہیں۔ نیوزی لینڈ کا دارالحکومت ویلنگٹن ہے۔ یہ شہر نہایت خوبصورت ہے۔ اس شہر کی کیبل کار بہت مشہور ہے۔ یہ آپ کو پورے شہر کی سیر کرواتی ہے اور ٹورسٹ سب سے زیادہ اس کیبل کار کا سفر کرتے ہیں۔ آکلینڈ نیوزی لینڈ کا سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے۔ اس شہر میں آپ کو پاکستانی اور انڈین بھی نظر آئیں گے۔ آئیے اب نظر ڈالتے ہیں نیوزی لینڈ کے مشہور مقامات پر۔ نیوزی لینڈ قدرتی خوبصورتی کا خزانہ ہے۔ اس ملک میں آپ کو پہاڑوں سے لے کر ساحلوں تک، جنگلات سے لے کر جھیلوں تک ہر قسم کے مناظر دیکھنے کو ملیں گے۔ ویلنگٹن کا قومی عجائب گھر ٹی پاپا ٹونگاوا نیوزی لینڈ کی تاریخ، ثقافت اور قدرتی دنیا کے بارے میں بہت کچھ بتاتا ہے۔ یہاں آپ ماؤری ثقافت، نیوزی لینڈ کے پہلے باشندوں کے بارے میں جان سکتے ہیں اور یہاں تک کہ ایک اصلی مواقع ڈھانچہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کیتھرک ریزرو ایک ایسا جنگل ہے جہاں آپ نیوزی لینڈ کے ان جانوروں کو دیکھ سکتے ہیں جو کبھی خطرے میں تھے۔ یہاں آپ کیوی، ٹوٹارا اور دیگر بہت سے جانوروں کو دیکھ سکتے ہیں۔ کوئنز ٹاؤن ایک ایسا شہر ہے جو ایڈونچر کے شائقین کے لیے بہترین ہے۔ یہاں آپ اسکیٹنگ، ہائیکنگ، بنجی جمپنگ اور دیگر بہت سی ایڈونچر سرگرمیاں کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اس ملک میں بہت سے مشہور اور خوبصورت مقامات ہیں جو دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس ملک کے ویزے کے بارے میں۔ ویزے کے لیے آپ کیسے اپلائی کرتے ہیں؟ اس ملک میں بہت زیادہ اپلائیمنٹ ہیں۔ ویزے کی بہت سی کیٹیگری ہیں، جن میں سے کچھ کیٹیگری میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ گلوبل امپیکٹ ویزا، یہ ان کے لیے ہے جو بزنس مین ہیں اور جن کا بہت وسیع پیمانے پر کاروبار ہے۔ وہ اس ویزے کو آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ ریٹائرمنٹ ویزا، یہ دنیا کا واحد ملک ہے جو ایسا ویزا آفر کرتا ہے۔ اس میں آپ کے پاس 7 لاکھ نیوزی لینڈ ڈالر چاہیے اور عمر آپ کی 60 سال سے زیادہ ہونی چاہیے، تو آپ یہ ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ اسٹڈی ویزا بھی پاکستان کے لیے موجود ہے، بہت سی اچھی یونیورسٹی جہاں آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریلیجن ویزا بھی ہے۔ اگر آپ مسجد میں نماز یا قرآن پاک پڑھانا جانتے ہیں
تو اس بیس پر بھی ویزا اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ وزٹ ویزا بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں نیوزی لینڈ کی کوئی بھی ایمبیسی موجود نہیں ہے، اس لیے آپ کو تمام ویزے آن لائن ہی اپلائی کرنے ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں نیوزی لینڈ کے کھانوں کے بارے میں۔ نیوزی لینڈ کا قومی پھل کیوی ہے۔ نیوزی لینڈ کا کھانا اس کی متنوع ثقافت اور قدرتی وسائل کی عکاسی کرتا ہے۔ یہاں آپ کو مقامی موری کھانوں سے لے کر مغربی کھانوں تک اور سمندری غذا سے لے کر گوشت کے پکوان تک ہر قسم کے کھانے ملیں گے۔ ہنگاکی موری ثقافت کا ایک روایتی طریقہ ہے جس میں زمین میں ایک گڑھا کھود کر اس میں پتھر گرم کیے جاتے ہیں، پھر ان پتھروں پر کھانا رکھ کر اسے مٹی سے ڈھانپ دیا جاتا ہے۔ اس طرح کھانا قدرتی طور پر پکتا ہے۔ ہنگاکی میں عام طور پر گوشت، مچھلی، سبزیاں اور کئی قسم کی جڑیں پکائی جاتی ہیں۔ یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ڈاکومنٹری ویڈیو نیوزی لینڈ کے بارے میں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔